अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। वुल्फ माफिया लव महाशाह किस्त नंबर 15। आधा घंटा गुजार के इसको बेचैनी होने लगी। सॉरी, उलझन, डर। वो अपनी जगह पर मचलने लगी। वो पैरों को सख्ती से एक दूसरे में भींच गई। इसके मचलने पर इसकी आंख खुले। सब गुस्से में इसको घूरा। ब्लैक नाइट ड्रेस में लब भींचे, पसीने से शराबोर चेहरा। दिल इसी पर बेचैन हुआ। दिल ने कहा, इसका दुख दर्द समझ ले। जब घुटन बर्दाश्त से बाहर हुई तो वो गहरी सांस लेती उठ बैठी और घुटने मोड़ते चेहरा इसमें छुपा लिया। टैनी ने इसकी बेसुकूनी को नज़रअंदाज करना चाहा, लेकिन जब नज़रअंदाज न कर सका तो हल्का सा रुख मोड़कर इसको देखा। सहमा सहमा सा रूप। दिल ने कहा कि इसकी तकलीफ समझ ले। वो इसको रंज नहीं देना चाहता था, लेकिन वो ये नहीं चाहता था कि वो सारी रात तड़पे। इसलिए सीधा हुआ। भटकती हुई आत्मा, क्या रातों को इंसानों को डराने के लिए निकले है? वो बोझल और छुंछलाए लहजे में बोला तो वो चौंक कर इसको देखने लगी। पूरा का पूरा 6 फुट इंच का आदमी ले लिया, कमरा ले लिया, बेड ले लिया, अब क्या खून ही करने लगेगी? वो इसकी आंखों में देखते संजीदगी से बोला तो इसने बेजारी से इसको देखा। क्या तकलीफ है तुम्हें? अपनी जगह पर हूँ मना, तुम्हें तो नीना कुछ कह रही। वो इसके जवाब पर उठ बैठा। तकलीफ है ना? ऐसे लग रहा है कोई चुड़ैल अपन के सर के पास बैठी है। कब क्या करते? ऐसे नहीं आएगी अपन को। वो मशकूक लहजे में बोला तो इसका मुंह खुला। तो मुझे चुड़ैल नहीं कह सकते, बांदर। वो इसको आंखें दिखाते उंगली उठाकर बोली। वरना क्या करेगी तू? टैनी उसकी उंगली में उंगली फंसाते बोला। मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी। वो गुस्से से बोले। अभी चल, अपन का मुंह तोड़ने के लिए तुझ जैसी 20-25 और लगेंगी। खुद को देख। वो तंजिया लहजे में बोला। मेरी सेहत पर मत जाओ, मैं अंदर से बहुत स्ट्रांग हूँ। वो सब भूलकर लड़ने के मूड में आ चुकी थी। हाँ हाँ, जानता हूँ, तू रोमन रेगी की सगी माँ लगती है ना। उसने सब तेरे से ही तो सीखा है। वो हाथ उठाकर दाद देने वाले अंदाज में बोला। उफ, कितनी सस्ती बकवास करते हो। ये सुनने से बेहतर है मैं सो जाऊं। वो नाक चढ़ाकर कहती अपनी साइड पर लेट गई। वो धीमा सा मुस्कुराते हुए अपनी जगह पर लेट गया। सुबह की करनी ज़मीन पर नमूदार हुई और महामसदी ने उठते एक ज़ोरदार रंगलाई ली। कल का सारा मंजर याद करते गहरी सांस लेकर रह गया। मामा, नाश्ता बना दे, मैं बस 5 मिनट में आया। अरमहाम ने राबिया बेगम को आवाज़ देते कहा और वॉशरूम में घुस गया। ठीक 5 मिनट बाद वो नाश्ते की टेबल पर था। मेरा बेटा तो बहुत टाइम का पाबंद है। वह मुस्कुराकर उसके सामने नाश्ता रखते बोली। हाँ नामी, आज कुछ सीनियर्स ऑफिसर्स आ रहे हैं, मुझे जल्दी निकलना होगा। अरमहाम तेज़ी से नाश्ता करते बोला। आप तैयार हो जाए, मैं आपको और हुर को दिर्ग की तरफ छोड़ दूंगा। आप अकेले क्या करेंगी इधर? वो इनसे बोला तो उन्होंने सर हिलाया। 2 दिन की बात है, फिर मिशेल वापस घर आ जाएगी और हुर चली जाएगी। वो नम लहजे में बोली तो अरमहाम ने इनको देखा। अम्मी, ये तो दुनिया का दस्तूर है। वो मुस्कुराते लहजे में बोला तो वो भी मुस्कुराई। आप तैयार हो जाए, मैं ज़रा खुद से बात करता हूँ। वो धीमे लहजे में कहता उठ खड़ा हुआ। उन्होंने सर हिलाते चाय की घूंट भरे। क्या रे, बेबी जुल्म करती है। इसको लेगी साला, नींद आई ही नहीं। तिरक झुंझलाकर खुद से बोला। बाप रे बाप, इतना जुल्म। तो राव अंदर आते कहका लगाते बोला। तेरी ऐसी की तासी, साले तू जासूसी करता है। तिरक चिढ़ा। अल्लाह, बिग बॉस जासूसी नहीं कर रहा हूँ, मैं तो देखने आया था आप जाग गई या नहीं। वो कहका लगाते बोला तो दिरक ने इसको घूरा। बिग बॉस, मैं बहुत खुश हूँ सच में, आपकी बदौलत। मुझे माँ के रूप में बेबी मिली, बाप के रूप में आप, भाइयों के रूप में सब, बाकी सब, बहन के रूप में मिस फजर, वरना हम दोनों बचपन से हर रिश्ते से धुतकारे हुए हैं। वो अफसुर्दा लहजे में बोला तो दिरक ने उसको अपने पास बिठाया। काहे को अफसुर्दा होता है, माजी गुजरने के लिए होता है। वो गुजर गया, अब इसका जिक्र करने का क्या फ़ायदा? दिरक ने संजीदगी से कहा तो उसने सर झुका लिया। बिग बॉस, मैं चाहकर भी नहीं भुला पाता। मैं सोच कर रह जाता हूँ कि औलाद की छोटी सी गलती पर इनसे नाता तोड़कर खुद दुनिया की रंगीनियों में डूब जाना, ये कौन सा दस्तूर है? शायद हम दोनों भाई इस काबिल थे। वो नम लहजे में बोला। तिरक ने इसको देखा। इस वक्त शरारती सा खानसादा अफसुर्दा था। चल, अब मुँह क्यों बना रहा है? तेरे बिग बॉस की शादी है, अब तेरा बिग बॉस तुझे अपना चेहरा दिखाएगा ना। वो इसका ध्यान भटकाने को बोला तो वो भी हंस दिया। तुराब और रहान दोनों जुड़वा थे। वो अपने बाप की दूसरी बीवी की औलाद थे। वो सख्त गिर पठान कौम से थे। वह लड़कियों पर हद से ज़्यादा पाबंदी थी। बेजोड़ रिश्ते, खोतों की तरह काम, जाहलियत और बिला वजह की रोक टोक इनके ख़ानदान का हिस्सा थी। तुराब और रहान शुरू से ही शौक और चंचल मिजाज के थे। वो जहाँ जाते रौनक लग जाती, हर छोटे बड़े के मुंह पर मुस्कुराहट खिल जाती। पहले पहल तो बच्चा समझकर इन पर कोई सख्ती नहीं की गई, लेकिन जैसे जैसे वो बड़े होते गए इन पर हर तरह की पाबंदी लग गई। पूरे टाइम पर खाना, और वह भी मुनासिब,
مقدار میں، چاہے بھوک ہو یا نہ ہو، پیٹ بھرے یا نہ بھرے، گالی گلوچ مار دھاڑ، پہلے پہل وہ دونوں سب سہتے رہے خاموشی کے ساتھ۔ وہ دونوں 12 سال کے تھے۔ گھر کی بلا وجہ روک ٹوک کی وجہ سے انہوں نے سگریٹ پینی شروع کر دی۔ رات کو سب سے چھپ کر نکلنا جیسے ان کی زندگی کا سب سے اچھا کام تھا۔ کچھ دن یہی سلسلہ چلتا رہا۔ ایک دن اس کے باپ نے ان کو سگریٹ پیتے دیکھ لیا۔ پھر جو دونوں کا حشر ہوا، پورے علاقے کے لوگ کانپ گئے۔ وہ دونوں اتنی مار کھا کر ڈھیٹ بن گئے، اب تو وہ منہ توڑ جواب بھی دینے لگے تھے۔ پھر ایک دن وہ ہوا جنہوں نے ان کو وہاں سے بھاگنے پر مجبور کیا۔ ان کے خاندان میں رواج تھا کہ جس لڑکی کو طلاق ہو جاتی یا جس کا شوہر مر جاتا یا پھر جس کی عمر کا کوئی لڑکا نہ ہوتا، یا تو اس کی شادی اس کی عمر کے لڑکے سے یا پھر چھوٹے یا پھر شادی شدہ سے کر دی جاتی۔ اکثر ان کے چاچا کی بیٹی جس کی عمر 19 سال تھی، اس کا رشتہ 13 سالہ روحان خان زادہ سے طے کر دیا گیا۔ جب ان دونوں کے کانوں میں یہ بات پہنچی تو وہ ہکا بکا رہ گئے۔ جس کو وہ بہن اور ماں کی جگہ مانتے آئے تھے، اس سے کئی سال چھوٹے بچے سے جوڑ رہے تھے۔ روحان خان زادہ باپ کے آگے تن کر کھڑا ہو گیا۔ مجھے یہ شادی نہیں کرنی، تم پاگل ہو گئے ہو ابا، وہ چیخا۔ زبان کو لگام دے بخت اولاد، اس کا باپ اس سے بھی زیادہ اونچی آواز میں چیخا۔ ابا یہ ابھی بچہ ہے، تو راب نے چھڑ کر کہا۔ کہاں سے بچہ یہ؟ تم دونوں باہر جا کے ناشتہ کرتا ہے تب تم لوگ بچہ نہیں ہوتا۔ اس نے کہہ دیا، ان کا شادی تم سے ہوگا اور شادی کل نہیں آج ہی ہوگا۔ اگر تم نے انکار کیا تو خدا کی قسم ہم تم کو ابھی مار دے گا۔ اس کا باپ غصے سے گھرایا تھا۔ مار دے تو، کم سے کم یہ ضلالت والی زندگی تو جینی نہیں پڑے گی نا، روحان بدتمیزی سے بولا تھا۔ خبیث کا بچہ آگے سے زبان چلاتا ہے۔ انہوں نے غصے سے اس کے منہ پر تھپڑ مارا۔ روحان نے نفرت سے ان کو دیکھتے زمین پر دیکھا۔ تو جا ابا، اس کو میں تیار کرتا ہوں۔ تو راب سنجیدگی سے بولا تو انہوں نے اس کو گھورا۔ سمجھا دے اس کو اپنی زبان میں، ورنہ ہم اس کا ٹکڑا ٹکڑا کر دے گا۔ وہ اس کو کہتے غصے سے وہاں سے نکل گیا۔ تجھے کبھی معاف نہیں کروں گا، اللہ دیکھ رہا ہے جو تم نا انصافی کر رہے ہو، یاد رکھنا تڑپو گے تم۔ روحان کی آواز دور تک گئی۔ تو پاگل ہے، چپ کر اور اب یہاں سے بھاگنے کی سوچ۔ تو راب نے اس کو ڈپٹا تو وہ روتے ہوئے زمین پر بیٹھا۔ روحان سنبھال خود کو۔ تو راب نے اس کو روتے دیکھ کر پریشانی سے کہا، کیسے بغیرت لوگ ہیں یہ سب، بچوں کے ساتھ ظلم کرتے ہیں، ایک بچے کے ساتھ جس کو کچھ نہیں پتا اس کے ساتھ ایک بیچاری کو جوڑ رہے ہیں۔ اللہ کے قہر سے ڈرو، اللہ کے قہر سے لوگو۔ روحان روتا جا رہا تھا اور چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا۔ وہاں کے لوگ اس کو ایسے اگنور کر رہے تھے جیسے وہ وہاں پر ہوں ہی نہیں۔ شاید یہ ان کے لیے نارمل تھا، اور وہ دن ان کا اس علاقے میں آخری دن تھا۔ وہ مستقبل کا سوچے بنا وہاں سے بھاگ نکلے تھے۔ ان کے لیے وہاں سے بھاگنا ہی ہر مسئلے کا حل تھا۔ وہ جانتے تھے کہ ان کے جانے کے بعد وہاں قیامت کا سماں ہوگا۔ وہ لڑکی بنا قصور کے قتل کر دی گئی ہوگی، لیکن وہ اس جہنم میں نہیں رہنا چاہتے تھے۔ وہ آگے بڑھنا چاہتے تھے، اور وہ بڑھے بھی تھے۔ وہ دونوں بھائی ایک دوسرے کی ہمت، جان اور سہارا بن گئے۔ اگر کسی ایک پر مشکل آتی تو دونوں اس کا حل نکالتے۔ ایک تکلیف میں ہوتا تو دوسرا تڑپ جاتا۔ انہوں نے جو سوچا تھا وہ پایا بھی۔ جس منزل کی اسے تلاش تھی وہ اس تک پہنچے بھی تھے۔ ڈینی کے بڑبڑانے پر اس نے بیزاری سے آنکھیں کھولی۔ ذہن میں کوئی کڑوی یاد نہیں تھی۔ انجان کمرے میں خود کو پا کر حیرت سے ادھر ادھر نظریں گھمائیں۔ اپنے ساتھ ڈینی کو سوتے دیکھ کر گھبرا کر اٹھ بیٹھی، لیکن جب یاد آیا کہ وہی نامراد اس کا شوہر ہے تو سکون کی سانس لی۔ نہیں کروں گا شادی، وہ نیند میں شادی سے احتجاج کر رہا تھا۔ حسینہ نے اس کے دھیمے سے بڑبڑانے پر اس کو گھورا۔ ماتھے پر ابھری تھی لکیریں، اور وہ اس کے نزدیک ہوئے کان لگاتے اس کی بڑبڑاہٹ سننے لگی۔ وہ کروٹ لیے اس کے مخالف سمت سویا ہوا تھا۔ ممبا کی چمچی، تیرے کو ایک دن اپنا ویزے کے چڑیلے کے علاقے میں پارسل کروں گا۔ وہ نیند میں بڑبڑا رہا تھا کہ سنتی حسینہ کی آنکھیں پھیلی۔ اچھا، تو میرے خلاف سازشیں ہو رہی ہوں، اب بھی بتاتی ہوں تجھے ممبا کی چمچی، وہ دانت پیستے بولی اور ایک زوردار لات اس کی کمر میں ماری۔ وہ دھڑام سے نیچے گرتا ہڑبڑا کر اٹھا۔ حسینہ نے جھٹ سے آنکھیں بند کی اور سوتی بن گئی۔ نیند کا خمار اترا تو ڈینی نے اس کو گھورا جو آنکھیں میچے سو رہی تھی۔ وہ ہاتھوں کے سہارے سے زمین سے اٹھا اور اس کی طرف دیکھا۔ کیسے اپن کو سکون برباد کر کے آرام سے سو رہی ہے؟ زبردستی کی مصیبت، اب کون سی روح تیرے اندر گھس کر ناچ رہی ہے؟ وہ دانت پیستے اس کی طرف بڑھتے بڑبڑایا، لیکن وہ ویسے ہی پڑی رہی۔ وہ اس کو گھورنے لگا۔ ذہن بھٹکا، اس کے خوبصورت چہرے پر نظر بھٹکنے لگی، لیکن اس نے ایسا ہونے نہیں دیا۔ اے ہیروئن، آنکھیں کھول، اپن کو پتا ہے تو جاگ رہی ہے، اٹھ، ناٹک نہ کر۔ وہ دبے دبے لہجے میں بولا۔ کیا ہے، کیوں صبح صبح سکون برباد کر رہے ہو؟ وہ جان بوجھ کر انگڑائی لیتے بولی۔ تیرے منہ سے لفظ سکون گالی جیسا لگتا ہے، سمجھی؟ کائے کو لات ماری اپن کو؟ ڈینی نے اس کی معصومیت پر دانت پیسے۔ میں اولاد، وہ بھی تمہیں؟ پاگل ہو، میں ایسا کیسے کر سکتی ہوں؟
वो मासूमियत से आंखें पटपटा कर बोली। इसके तन बदन में आग लगी। तो रुक, तेरे को बताता हूँ मैं। वो अपने हाफ स्लीव्स ऊपर चढ़ाते हुए खतरनाक तेवर से उसकी जने बढ़ा। ओए वहीं रुक जा, आगे नहीं बढ़ना, वो चिल्लाई और खड़े होते नीचे उतरी। लात मारेगी अपन को तेरी तो। वो इसकी जानिब बढ़ा, वो उछलकर बेड पर चढ़ी। वो तेजी से इसकी जानिब बढ़ा। हड़बड़ाहट ने इसका पाँव मोड़ा इससे पहले कि वो नीचे गिरती। टैनी के मजबूत बाजू ने उसको संभाला। उसके डर से बंद आंखों को देखकर इसके लबों पर मुस्कुराहट आई, जिसके वो अगले ही पल छुपा गया। दरवाजे पर दस्तक हुई तो वो चौंका, जबकि हसीना ने खुद को हवा में महसूस करते हैरत से आंखें खोली। टैनी, नीचे उतारो मुझे, वो संजीदगी से इसको देखते बोली। पहले बता, लात क्यों मारी? वो इसकी आंखों में देखते बोला। तुम नींद में मेरी बुराइयां कर रहे थे, वो आंखें घुमाकर बोली। नींद में क्या? अपन तो पूरे होशो हवास में बुराइयां कर सकते। तेरे बाप का डर थोड़ी है अपन को। वो तंजिया मुस्कुराते बोला। करके तो देखो, फिर पता चलेगा कौन इतना बहादुर है, वो दांत पीसते बोली। टैनी ने आईब्रो उठाकर उसको देखा। लाइक रियली? इसको बेड पर पटका। वो अपना शोल्डर से हिलाते चिल्लाई। वो लापरवाह बना वॉशरूम में घुस गया। उसको घूरते दरवाज़ा खोल दिया। दरवाजे पर फिजा को देखते हुए मुस्कुराई। बताओ होर, तुम क्या चाहती हो? अरमाहाम ने संजीदगी से होर से पूछा। क्या भा? होर ने उससे पूछा। यही कि आप ये शादी करना चाहती हैं? अगर आप इस रिश्ते को निभा सकती हैं, इस बंदर पर दिल से खुश हैं। अरमाहाम की बात पर उसने सर झुकाया। जब ये बात पूछनी चाहिए थी तब तो पूछी नहीं भा। होर ने दिल में सोचा। मैं इस पर रिश्ते पर दिल से राजी हूँ भाई, वो मुस्कुराते हुए बोली तो अरमाहाम ने उसके माथे पर लब रखे। अल्लाह तुम्हें हर खुशी दे बच्चा। चल अब जल्दी से खड़ी हो जाओ, मैं आप लोगों को बीबी की तरफ छोड़ देता हूँ, उन्होंने शॉपिंग पर जाना है। अरमाहाम की बात पर उसने सर हिलाया। अरमाहाम ने सुकून से कदम बाहर बढ़ाए। वो अपने कमरे में दाखिल हुआ और पास रखा डंबल हाथ में उठाया। इसकी वक्त चूड़ियों के छनकार पर उसने सर उठाया। सामने वही खड़ी थी, पिंक कलर की साड़ी, कलाइयों में भर भर कर चूड़ियाँ, बाल जूड़े में मुकीद, आंखों में काजल, बहुत हसीन लग रही थी। इस बात की गवाही उसके दिल ने दी थी। वो आंखें चपकती मासूमियत से बोली। कैसी लग रही हूँ मैं? अब कौन सा नया दौरा पड़ा है इसको? डैडी ने दांत पीसते सोचा। वो इसको घूरते डंबल ऊपर नीचे करने लगा। बताइए ना, वो आपकी बार बोलते आगे बढ़ी कि कदम साड़ी पर आया और साड़ी की सिरी प्लेट्स खुली। इसकी एक कदम आगे रखते ही इसकी साड़ी इसके कदमों में गिरी। हसीना को हसीना की सदमे से हालत बुरी थी। डैनी का हाल भी खतरनाक था। सदमे से आंखें पत्थर हो चुकी थी। दोनों ने पहले हैरत से जमीन को चूमती साड़ी को देखा, फिर दोनों की नजरें मिली। डैनी के हाथ से डंबल छूटकर जमीन पर गिरा, जिसकी धमक पूरे कमरे में गूंजी। हसीना ने साड़ी उठाते वॉशरूम में दौड़ लगा दी। वो इसके गायब होते ही होश में आया और चारों तरफ चोरनी नजरें घुमाई कि किसी ने देखा तो नहीं। फिर हसीना का तस्वुर गिरते बेसाख्ता झुरझुरी दी और जल्दी से बाहर निकला। कैसी हो? अरमाहाम ने मिशेल को देखते पूछा। अल्हम्दुलिल्लाह, उसने सादगी से जवाब दिया। और? अरमाहाम ने सबकी मौजूदगी को देखते कहा। क्या और? मिशेल ने नासमझी से पूछा। इनको याद किया था या नहीं? तो आपकी बात पर हर तरफ कह कहे गूंजे। अरमाहाम वो झींपी। इसको याद करने से बेहतर बनता है मुल्कुल मौत को याद कर ले। यमहान की जहर उगलने पर अरमाहाम ने इसको घूरा। तो जैसे जलील के पास बकवास करने के अलावा कोई काम है? अरमाहाम ने दांत पीसते पूछा। हाँ, अपने से बड़े जलील की जलालत करने का काम है। यमहान के वार पर वो बिलबिला गया। भैया, मिशेल की बात पर वो मुस्कुराया। जी भैया की जान, अरमाहाम ने मोहब्बत से कहते अरमाहाम को सड़ाया। लानती बेहुदा इंसान, अरमाहाम पढ़ाया। और भाई कैसी चल रही है ड्यूटी? अरकम ने मुस्कुराते हुए इससे सवाल किया। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छी, कमांडर मुस्कुराकर बोला। अच्छा बेबी, मैं चलता हूँ, अल्लाह हाफिज। वो खड़ा होते बोला। अरे बेटा, तुम भी साथ चल लो ना, अपनी पसंद का लहंगा ले लेना। बेबी की बात पर वो मुस्कुराया। अल्लाह बेबी, लाला ने शेरवानी पहननी है, लहंगा नहीं। रहान की शरारत से कहने पर सबके कह कहे गूंजे। अपनी बीवी के लिए बोला है, फजर ने मुस्कुराकर कहा तो उसने दांत निकाले। काश मेरी भी शादी होती, तो आप ठंडी आंख भरकर बोला। बिल्ली को चीचड़ों के खिलाफ फलक की जबान फिसली। सबने हंसा दबाई। तो तुम ये ख्वाब पूरा कर दो। तो आपकी धीमी सरगोशी पर वो चौंकी। तिरक पत्थर इंसानों वाला हुलिया बना ले। अशरफ मियाँ की बात पर सबने हंसी दबाई। तिरक सर खुजा लिया। हाँ लाला, आज आपको हम लेकर ही जाएंगे सैलून। रोहान की बात पर उसने सर हिलाया और उजाला से बातें करने लगा। एक रात में उसने बातों का स्टॉक जमा कर लिया। यमहान शरारत से बोला तो सबने कहकहा लगाया। क्रिस्टर रो, तो तैयार हो, चलते हैं फिर। वो मोहब्बत से बोला तो उसने सर हिलाया।
میں تیرے لیے خود ڈریس لوں گا۔ وہ بولا تو اس نے معصومیت سے سر ہلا دیا۔ وہ نیچے آیا تو فضا ٹیبل پر بیٹھی ہوئی تھی۔ السلام علیکم بھائی، وہ سلام کرتی مسکرائی۔ وعلیکم السلام، تیرے کو اپنے گھر نہیں جانا؟ اپن کے گھر کو فری کا پلاٹ سمجھ کے بیٹھی ہوئی ہے؟ وہ کڑ کر بولا تو فضا کا منہ کھلا۔ وہ بیٹھا ہی تھا کہ حسینہ کو اسی ساڑی میں دیکھ کر دھچکا لگا اور وہ گھبرا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ وہی منظر دوبارہ نہیں دیکھنا چاہتا تھا جس نے اس کو پورا ہلا دیا تھا۔ بیٹھو اور ناشتہ کرو، وہ اس کو گھورتے ہوئے بولی۔ ڈینی نے گلا تر کرتے بیٹھ کر خود نظر اس کی جانب پلیٹوں پر ڈالی۔ وہاں ڈھیر ساری پنوں کو لگا دیکھ کر سکھ کا سانس لیا۔ بیٹھ جاؤ اور تم بھی کھانا کھاؤ نا کچھ، فضا نے ڈینی کو گھورتے کہا۔ نہیں، اس کو کھانے دو، پہلے کیا پتا اس میں زہر ہو، وہ لاپرواہی سے بولی تو جوس پیتے ڈینی کو اچھو لگا۔ کیا پاگل ہو؟ فضا حیرت سے بولی۔ یہ شانی، زندگی تو نے حرام کر دی، اب کیا کھانا پینا بھی حرام کرے گی؟ ڈینی سلگ کر بولا۔ کچھ نہیں کہہ سکتی، وہ کندھے اچکا کر بولی تو ڈینی نے اس کو گھورا۔ زبردستی کی بیوی بن کر سر پر بیٹھ گئی۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے وہاں سے اٹھ کر باہر کی طرف قدم بڑھائے۔ حسینہ بھاگتے ہوئے اس کے پیچھے آئی اور ایک قدم پیر مڑا اور دونوں ہاتھ ڈینی کی کمر پر۔ وہ بیچارہ خود گرنے سے بچا۔ فضا کی کھلکھلاتی ہنسی پر ڈینی نے خونخوار نظروں سے اس کو گھورا۔ حسینہ نے ہنسی دبائی۔ اس طرح بھوکے پیٹ نہ جاؤ ورنہ میرے منہ سے ایک نوالا نہیں اترے گا، وہ سنجیدگی سے بولی۔ نوالا؟ تیرے منہ سے پورا آدمی اتر جائے، انسانوں کو زندہ نگلنا جانتی ہے تو؟ وہ کڑ کر بولا اور جانے کے لیے مڑا۔ سنو، وہ اس کی آواز دینے پر دانت پیستے مڑا۔ تم جا رہے ہو؟ اس نے آنکھیں چھوٹی کرتے پوچھا۔ نہیں، اپن آ رہے لائے، اپن کے پاؤں الٹے ہیں نا، اسے تیرے کو جاتے دیکھ رہا ہوں۔ وہ تب کر بولا تو وہ اس کو گھور گئی۔ رات کو کھانے میں کیا بناؤ؟ وہ ایک بار پھر بولی۔ زہر، وہ چڑھ کر بولا۔ وہ تو خود ہے، وہ بھی کڑ کر بولا۔ سائیکو کیس کہیں کی، وہ بڑبڑاتے ہوئے وہاں سے نکلا۔ وہ سب اس وقت ایک مال میں اکٹھے تھے جب ارمہام ان کے ساتھ نہیں آیا تھا۔ وہ اس وقت ایک جگہ پر موجود تھے۔ لڑکے بوائز کلیکشن کی طرف تھے اور لڑکیاں اور گرلز کلیکشن کی طرف۔ تراب لیڈیز کی طرف جانے کے لیے مچل رہا تھا لیکن ارکم نے اس کا ہاتھ پکڑے رکھا۔ ارکم لالا چھوڑ دینا، اب میری دلہن تو ہے نہیں، کم سے کم جو دلہنیں ہیں ان کی ہی شاپنگ کرتا دیکھ لوں گا۔ تراب نے بے چارگی سے کہا۔ چپ کر کے ادھر رہو، ادھر شاپنگ کرنے دو، جمہان نے اس کو ڈپٹا۔ کیوں؟ میں ان کی ہیلپ کرواؤں گا، تراب نے ایک بار پھر کہا۔ چپ کر، ان لوگوں کو کرنے دے، پھر چلے جانا، ترک نے اس کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ روحان میرے بھائی، تو ہی مدد کر دے، تراب نے روحان سے مدد مانگی۔ سالے، سمجھا کر بات کر، گرلز کی 100 چیزیں ہوتی ہیں، اب تو جا کر ان کی پرائیویسی ختم کرے گا۔ روحان کے دبے لہجے میں کہا تو اس کی آنکھیں چمکی۔ اوہ آئی سی، وہ شرار سے بولا تو دونوں نے کہا لگایا۔ وہ سب ان کو گھور کر رہ گئے۔ شادی کے بعد خود سے کافی بنانا جچتا نہیں ہے ویسے، شاہ نے اس کو کچن میں دیکھتے طنز کیا۔ اس کے کافی پھینٹتے ہاتھ رکے، ایک خونخوار نظر اس پر ڈالی جو اس کی ٹانگ کھینچنے کا موقع کوئی بھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتا تھا۔ مت بات کرو شادی کی، کلیجہ جلتا ہے اپن کا، اگر اپن آپ کی جگہ ہوتا تو کم سے کم اس سر درد سے تو بچ جاتا۔ تیل تو کریلا اس کمانڈر کو گرم آئل میں ڈال کر فرائی کر دوں۔ وہ دانت پیستے بولا تو اس نے کہا لگایا۔ میں نے تو تمہیں کہا تھا مجھے یہ کام کرنے دو، تم نے منع کیا کہ آپ بس میری جگہ لے لو، میں باقی سنبھال لوں گا۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا تو اس نے سر جھٹکا۔ دل کریلا لائے، پیٹرول ڈال کر خود کو آگ لگا دوں۔ وہ کمانڈر ایک نمبر کا شانہ نکلا، اپنی مصیبت اپن کے گلے ڈال کر خود محبت کر بیٹھا۔ وہ کافی کا کپ ان کے سامنے رکھتے بولا۔ اس نے مسکراہٹ دبائی۔ دل کیا وہ مصیبت خود اپن سے آ کر چپک گئی۔ پوری دنیا میں اپن ہی ملا اس کو، باتیں تو ایسے کرتی جیسے روزے رکھ رکھ کے مانگا ہوا اپن کو۔ وہ تیش میں کہتا ہے ان کو ہنسنے پر مجبور کر گیا۔ ہاں آپ ہنس لو جو کہ تو بن گیا نا اپن، وہ کافی کا گھون بھرتے خفگی سے بولا۔ نہیں سوری، تم کچھ اوور ریئیکٹ کر رہے ہو، ٹھیک ہے ہوتا ہے ایسے، وہ گلا کھنکار کر مصنوعی سنجیدگی سے بولا۔ ہوتا ہے؟ کدھر ہوتا ہے؟ تاریخ گواہ ہے کہ صرف مردوں نے زبردستی شادی کی ہے، اپن سالہ پہلا آدمی ہے جس کے ساتھ زبردستی ہوئی ہے، وہ بے چارگی سے بولا تو اس کو اپنا کہکھا بڑی مشکل سے روکنا پڑا۔ یہ سن کم تھا کہ اوپر سے لڑکی بھی وہ مل گئی جو کسی اور مخلوق کی ہے، پتہ نہیں پاک فوج میں کیسے پہنچ گئی، اپن کو یہی بات ہضم نہیں ہو رہی۔ وہ اس کی حرکتیں یاد کرتے بولا جس نے بیچارے کو ہلا دیا تھا۔ نہیں اچھی تو ہے بیچاری، وہ مسکرا کر بولا تو ڈینی نے اس کو گھورا۔ اچھی ہے تو خود کر لیتے نا شادی، صبح جب لات مار کر اٹھاتے تب یاد آتا ہے کہ کتنی پیاری ہے، اپن کو پلی کا بکرا بنا دیا۔ چھوڑو آپ، میرا درد سمجھو گے ہی نہیں، ہمدردی صرف لڑکیوں کے ساتھ ہوتی ہے،
ابھی کسی کڑی کے ساتھ ایسا ہوا ہوتا نا، پورا زمانہ اس آدمی کو تہائی دینے لگ جاتا، لیکن مر تو کسی کو دکھتا ہی نہیں ہے۔ وہ اپنے دکھڑے رو رہا تھا اور اس کی ہنسی رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ ازالہ، یہ کلر کیسا لگے گا؟ حور نے مسکراتے ہوئے ازالہ سے پوچھا۔ حور کے ہاتھ میں اس وقت ریڈ کلر کا لہنگا تھا۔ بہت اچھا لگ رہا ہے حور، وہ خوشی سے بولی۔ ہاں نا، مجھے بھی بہت پسند آیا۔ وہ مسکرائی۔ لیکن مجھے نہیں، یمہان کی بھاری آواز پر وہ بد کی۔ آپ؟ ہاں میں، وہ اس کی نقل اتارتے بولا تو حور شرمندہ ہوئی۔ ازالہ نے کہا لگا، دل ربا تو ادھر کیا کر لیا، آجا ہم چلتے ہیں۔ تیرے کس کے سامنے آتا بولا تو وہ مسکرائی۔ یمہان نے مسکرا کر دونوں کو دیکھا۔ کیا ادھر ڈرامہ چل رہا ہے نظر ہٹانے کا، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ تیرے تک کر شاپ کیپر سے بولا تو وہ سوری کرتا نظریں پھیر دی۔ چل آجا جانے من، وہ اس کا ہاتھ پکڑتے بولا۔ ازالہ اٹھی تو اس کا پاؤں مڑا۔ وہ تیری اتنی لمبی ہیر۔ ترک نے اس کے پاؤں مڑنے پر اس کو سنبھالا۔ یہاں بیٹھ، وہ اس کو کرسی پر بٹھایا۔ حور نے مسکرا کر ان کو دیکھا اور کپڑوں کی جانب متوجہ ہوئی۔ درک نے اس کے نازک سے پیر کو ہاتھوں میں تھاما۔ ایک سرد لہر اس کے جسم میں ڈوری۔ اس نے اس کے پیروں سے ہیل الگ کی۔ آئندہ یہ ہیل نہیں پہننے، میں نہیں چاہتا تیرے کو یوں کچھ ہو۔ وہ سنجیدگی سے بولا تو اس نے سر ہلایا۔ آپ کے ٹچ کرنے سے مجھے کچھ ہو رہا ہے، وہ معصومیت سے بولی۔ وہ دلکشی سے مسکرایا۔ اس کی چھوٹی سی جان اس کے چھونے پر خود میں سمٹ رہی تھی۔ اب میں کیا پہنوں گی؟ درک کو ہیل سائڈ پر پھینکتے دیکھ کر وہ بولا۔ درک مسکرایا اس کے ساتھ بیٹھا۔ ازالہ نے اچنبھے سے اس کو دیکھا۔ اگلے ہی پل اس نے اپنے پیروں سے اپنے جوتے نکالے، پھر نرمی سے اس کو دیکھتے ننگے پاؤں اس کے پیروں میں بیٹھا۔ ادھر موجود ہر شخص اس کو دیکھ رہا تھا جو اپنی انا مارتے اپنی معصوم سی بیوی کے قدموں میں بیٹھا تھا۔ اگلے ہی پل اس کو شوق لگا جب اس نے نرمی سے اس کے پاؤں چومتے اپنا جوتا اس کے پاؤں میں پہنایا۔ اتنی عزت، اتنی عقیدت، اس کی آنکھیں نم ہوئی۔ اس نے مرد کا ایسا روپ بھلا کہاں دیکھا تھا۔ آپ کیوں پہنا رہے ہیں؟ میں خود، وہ ہکلائی۔ محبت میں آ جائے کیسی محترمہ، آپ کہیں تو آپ کے دل قدموں میں بیٹھ جائے، وہ دلکشی میں بولا تھا۔ سب رشک سے اس حسین مرد کو دیکھا جو سب کو اگنور کیا اپنی بیوی کے قدموں میں تھا۔ درک نے اس کو جوتے پہناتے اس کا ہاتھ تھاما اور اس کو کھڑا کیا۔ میرے بس میں نہیں ہے، ورنہ تمہارا ایک نازک قدم اس زمین پر پڑنے نہیں دیتا۔ میرے دل کا زلزلہ، تم زمین پر چلنے کے لیے نہیں، پھولوں پر چلنے کے لیے بنی ہو۔ وہ سرگوشی کرتا ننگے پاؤں اس کے ساتھ چل رہا تھا۔ مجھے برا لگ رہا ہے، آپ یہ پکڑ لینا، وہ اس کے پیروں کو دیکھتے ہوئے بولی تو ہنسا۔ پہنتا ہوں، وہ مسکرا کر بولتے اس کے ہاتھ میں لیڈیز شوز والے شاپ کی طرف مڑا۔ سب نے مڑ کر اس شخص کو دیکھا۔ رشک اور حسد دونوں لوگوں کی آنکھوں سے عیاں تھا۔ یہ والا اچھا ہے، یمہان نے لاپرواہی سے ایک فراک کی جانب اشارہ کیا۔ انہوں نے نظریں اٹھاتے اس فراک کو دیکھا۔ اورنج کلر کی فراک جس پر بلو، میرون اور گولڈن نگینوں کا کام تھا۔ وہ کام اتنا پیارا تھا کہ لوگوں کی نظر ٹھہر جائے۔ یہ کتنا پیارا ہے نا، حور نے سرگوشی کی۔ ہوگا، مجھے کیا پتا، یمہان نے لاپرواہی سے کہا تو حور نے صفاق دورانی کو دیکھا۔ مجھے کیا دیکھ رہی ہو، ڈریس کو اوکے کرو، یمہان دورانی نے اس کو دیکھتے کہا تو نظریں جھکا گئی۔ مجھے نہیں لینا، وہ نرم لہجے میں بولی۔ او ہیلو، یہاں کوئی ڈرامہ نہیں چل رہا، نہ ہی میں نے کوئی ہیرو ہاں جو تمہیں گانے گا کر مناؤں گا، نہ مجھے منانا آتا ہے، وہ ناک چڑھاتے بولا۔ سیکھ لیجیے اپنے بھائی سے منانا، وہ دانت پیستے بولی۔ فٹے منہ ہے تیرا شاہ، تجھے یہی سب کچھ کرنا تھا، یمہان اس کو کوس کر رہ گیا۔ ابھی تو اظہار محبت کیا بھی نہیں ہے، یہ حال ہے، کرنے کے بعد تیرا پورا اللہ مالک ہے دورانی، وہ بڑبڑایا۔ ہاں ہاں، یہی کام رہ گیا میرا، منانا سیکھوں میں، وہ بھی مقابلے پر اترا۔ ایکسکیوز می، ایک خاتون نے ان کو مخاطب کیا۔ جی، یمہان نے پوچھا۔ یہ لڑائی گھر نہیں، شاپنگ مال ہے بچوں، وہ ہنستے ہوئے بولی تو دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ حور نے مڑنا چاہا لیکن یمہان نے ہاتھ تھاما۔ یہی پیک کر دیں، وہ بولا تو حور نے مسکراہٹ دبا کر اس کو دیکھا جو سنجیدگی سے شاپ کیپر سے مخاطب تھا۔ مجھے یہ چاہیے، فلک نے چاہت سے کہا۔ جو تم مرضی لو، مجھے تنگ مت کرو، چاہت چڑی، دفع ہو۔ فلک نے اس کو پیچھے کیا تو وہ ہنسی۔ ہائے اللہ، یہ پہن کر میں بہت پیاری لگوں گی، فلک وہ ڈریس خود کے ساتھ لگاتے خوشی سے بولے۔ تم جو مرضی کر لو، جتنا مرضی تیار لگ جاؤ، لگنا تم نے منحوسی ہے۔ تو رات کی بات پر فلک بلبل آ گئی۔ چاہت اور فجر نے اپنا کہ بے ساختہ کہا لگایا۔ جو خود منحوس ہوتا ہے اس کو باقی سبھی منحوس لگتے ہیں۔ فلک نے دانت پیسے۔ اچھا، مطلب تم منحوس ہو، اس لیے مجھے بھی منحوس کہہ رہی ہو؟ تو رات سے بھلا کوئی جیت سکتا تھا، تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ وہ چڑ کر بولی۔ تم حل کرو گی، وہ چمکتی آنکھوں سے بولا۔ ضرور، اگر کر سکی تو، وہ سر ہلا کر بولی۔ راتوں کو سورج نظر نہیں آتا، دن میں تارے نہیں دکھتے، کھانے کے بعد بھوک نہیں لگتی اور پانی پینے کے بعد پیاس نہیں لگتی، وہ شرارت سے بولا تو وہ دونوں کہا لگا گئی۔
तुम्हारा दिमाग का मसला है, जाकर पागलखाने में दफा हो। फलक तब कर बोली, लेकिन लोग कहते हैं मेरे पास दिमाग ही नहीं, तो दिमाग का मसला कैसे? तुराब की शरारत से कहने पर उन दोनों से हंसी दबाना मुश्किल हो गया था। जाओ मरो तुम, फलक तब कर बोली। तुम पर? वो इसकी आंखों में देखता हुआ बोला तो इसका दिल तेजी से धड़का। वो खुद हैरान है। जाओ तुम मुंह धोकर आओ, वो आंखें चुराती बोली। मतलब मुंह धोकर मरना होगा तुम पर? यह असूल है या फिर मेरे लिए कोई टैक्स? वो सरगोशी में बोला तो वो बौखलाहट का शिकार हुआ। बेबी आई, वो तेज लहजे में क्या कहती वहां से भागी। चाहत और फजर ने पहले हैरत से इसको देखा, फिर तुराब को जो अपनी दाढ़ी खुजा रहा था। मैंने ऐसा क्या कर दिया? वो दिमाग में सोचने लगा। चाहत ने राई ब्लू कलर के फ्रॉक वलीमे के लिए पसंद की, तभी एक खुशबू का एहसास हुआ। वो बिना देखे भी कह सकती थी कि वो रोहान खानजादा था जो इसकी रग रग में बसा हुआ था। ये ले रही हो? तोबा तोबा, कितनी गंदी चॉइस है तुम्हारी। वो इसके हाथ के नीचे रखे ड्रेस को देखते हुए बोला। वो इसको देख कर रह गई। नहीं, वो मैं बस देख रही थी, वो धीमे लहजे में बोली। अबे, ये भी कोई देखने की चीज़ है? रुको मैं एक ड्रेस दिखाता हूँ। वो लापरवाही से बोला तो इसने दिल में मचलते शोर को नज़रअंदाज करते सर हिलाया। ये देखो, ये तुम्हारे ऊपर बहुत अच्छे जचेगा, तुम अच्छी लगोगी, बहुत लाइक अ फ्लावर। वो मुस्कुराते हुए बोला तो चाहत ने इसकी डिसाइड किए हुए ड्रेस पर नज़र जमाई। वो लाइट आसमानी रंग की साड़ी नुमा फ्रॉक थी जिसके बॉर्डर पर शीशों का ज़बरदस्त काम हुआ था। ये डन करो। वो इसको हुक्म देता ये जा वो जा। वो अपने दिल की ख्वाहिश आम लफ्ज़ों में इस तक पहुँचा गया था। इसका दिल तेज़ी से धड़क रहा था। पसंदीदा शख्स की दी हुई ये चीज़ खुद से भी अजीज़ होती है, तो वो कैसे ना लेती? जबकि अब तुराब और रहान वहाँ से जा चुके थे। इन दोनों का क्या प्लान था ये कोई भी नहीं जानता था। विशाल ने स्किन कलर की ब्राइडल फ्रॉक पसंद की। वो सब वलीमे की शॉपिंग करने आए हुए थे। इस ही पर यमहान उसके पास आया। गुड़िया, ये कमांडर बहुत कुछ कहना चाहता है। यमहान ने संजीदगी से कहा तो उसने धड़कते दिल से फ़ोन पकड़ा। अस्सलाम वालेकुम, वो धीमी आवाज़ में सलाम करते बोला। वालेकुम सलाम, कैसी हो? अरमहाम ने मुस्कुराते पूछा। जैसा छोड़कर गए थे, वो बोली तो अरमहाम ने हाँ में सर हिलाया। अच्छा, वो जो 4 नंबर पर दरिया हैंग है वो ले लेना, ओके? पेमेंट मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। अरमहाम की बात पर उसकी नज़र उस ड्रेस पर गई। स्काई और ग्रे कलर का ड्रेस जिस पर सुनहरे नगीनों को काम था। दुपट्टा इसका बहुत ही ज़बरदस्त था। फुल काम से ज़यन दुपट्टा जिसको ज़मीन पर फैला रखा था। यकीनन वो बहुत ही महंगा था। ये आपने ख़रीदा है? वो बोली तो अरमहाम मुस्कुराया। मैं मानता हूँ हमारी शादी इन हालात में नहीं हुई कि मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सका, तो इसलिए मैं ये पसंद कर चुका हूँ। वो संजीदगी से बोली तो वो मुस्कुराया। ओके, वो धीमे से बोली। अभी बस कर कमांडर। यमहान की चंघाड़ती आवाज़ पर मिशेल घबराई, जबकि वहाँ बैठा अरमहाम सड़ ही गया। लानती है तुम्हारा भाई। खुदा हाफिज़, ख्याल रखना, वो जलकर कहता आखिर में नरमी से कॉल कट गया। मिशेल ने सब मुस्कुराते हुए यमहान को फ़ोन थमाया। बड़ी कोई चालू चीज़ है तुम्हारा शौहर, वो कहते वहाँ से चला गया। मिशेल ने मुस्कुराहट दबाकर उसकी पीठ को देखा। दिल जितना आता है आपको कमांडर, वो धीमे लहजे में कहती मुस्कुराई। अरकम की नज़रें फजर के चेहरे का तवाफ कर रही थी। इसके चेहरे पर फैली कशिश इसको अपनी जानिब खींच रही थी। फजर ने अपने पर किसी की नज़रें महसूस करते चेहरा मोड़ा, लेकिन अरकम ने फुर्की से नज़रें फेरी। अरकम ने इसकी नज़रें खुद पर से हटते ही फिर इसकी ओर नज़र जमाई। इस लम्हे में इस पर इंकशाफ हुआ। वो बेजार सा शख्स मोहब्बत की झपट में एक बार फिर आ गया था। वो मुस्कुरा दिया। लाशौरी तौर पर इसके लब खुद ब खुद गुनगुनाने लगी। सबने चौंक कर इसकी जानिब देखा। फजर की नज़रें इससे मिली, दोनों के दिल एक लय पर धड़के। वाओ, कई आवाज़ें उभरी। वो मुस्कुराते हुए गुनगुनाने लगा। सब अपने अपने काम छोड़कर उसका गाना सुनने लगे। वो मुस्कुरा रहा था। अपने चारों ओर इसको सुकून महसूस हो रहा था। वो अपने हवासों में नहीं लगता था। वो इस वक्त सहरे फजर में कैद था। वो इस वक्त इस लम्हे में था जहाँ किसी होशो हवास का ताल्लुक नहीं था। वो गुनगुनाता जा रहा था। लोग दिल थाम रहे थे। अरकम ने आंखें खोली। इस पर फजर को लगा वो इसको कुछ कह रहा है और ये सच था। अरकम मलिक अपने जज्बे बयान कर रहा था, लेकिन वो इसके रवैये को याद करते मुंह मोड़ गई। इसके दिलकश आवाज़ कान में गूंज रही थी, आंखें नम थी। वो अचानक से मुड़ी और तेजी से बाकी सब की जानिब बढ़ गई। अरकम जैसे ख्वाब से चौंका। सारे रंग जैसे फीके पड़ गए थे। बहारें फिजा में बदल चुकी थी। वो चुप हुआ तो तालियों के शोर ने जैसे इसकी बेखुदी की कैफियत ख़त्म की। वो चौंका और शर्मिंदा होते वहाँ से निकला था। फिजा, ये क्या है? हसीना ने फ़्रॉक पहनी जो कि बहुत खूबसूरत थी। रेड फ्रॉक में जिसके जालीदार बाजू थे, इस पर हुआ स्टोन का काम। वह उलझकर फिजा से बोली। अरे कुछ नहीं, बस थोड़ा सा तैयार हो जा, मैं देखना चाहती हूँ कैसी लग रही हो। फिजा ने उसके लाख मना करने पर इसके
لب پر اس کے لب پر ریڈ لپسٹک لگائی اور میرون شیڈ دیتے بالوں کو کرل کیے آگے ڈالا۔ وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ کیا ہے یہ سب؟ حسینہ نے منہ پھلا کر پوچھا۔ میرے ساتھ آؤ۔ وہ زبردستی اس کو اپنے کمرے میں لے گئی تھی، جبکہ پیچھے تراب اور ریحان اپنا کام شروع کر چکے تھے۔ وہ سب مال سے نکلنے لگے تھے کہ سامنے سے اجالا اور درک، جو کہ دیکھ کر سب کے منہ واہ ہوئے تھے۔ درک مسکراتے ہوئے ہاتھ میں غباروں کا ڈھیر پکڑے ہوئے تھا اور دوسرے ہاتھ میں اس کا ہاتھ پکڑے وہ خوشی سے چہکتی اور اجالا کو دیکھتے خوشی سے پاگل ہو رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا، وہ سب کچھ ڈھیر کر دے اس کے نازک قدموں میں۔ خوش تو ہے نا تو؟ وہ رکا اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے بولا۔ ہاں بہت، وہ آنکھیں چپکتے معصومیت سے بولی۔ وہ مسکرایا تھا، سامنے دیکھ کر سب کو وہ دوبارہ مسکرایا۔ اس کام کے لیے آیا تھا پتر؟ بیبے نے اس سے پوچھا۔ بیبے ڈریس کی فکر نہیں کرے، وہ اپن نے لے لیا ہے۔ باقی جس چیز میں میری بیوی کی خوشی ہے نا، وہ کرنا میرے لیے باعث نعمت ہے، وہ محبت سے چور لہجے میں بولا تھا۔ واو واٹ اے لولی مین، اور خوابناک لہجے میں بولی۔ ہاں میرے علاوہ اس کو سب لولی نظر آتے ہیں۔ یوہان تب کر ہڑبڑایا۔ مشل نے اپنی مسکراہٹ دبائی۔ اپنے بھیا کے سڑنے پر اس کو ہنسی آ رہی تھی۔ چلو پھر چلتے ہیں، اشرف میاں نے کہا تو سب نے سر ہلایا۔ وہ روحان کہاں ہے؟ چاہت کی سرگوشی پر فلک نے کندھے اچکائے۔ وہ دونوں کہاں ہیں؟ ارکم نے دونوں کا پوچھا۔ وہ کام سے گئے ہیں، ترک کی بات پر اس نے سر ہلایا۔ سب اپنی گاڑیوں کی جانب بڑھے۔ وہ تھکا ہارا رات میں گھر میں داخل ہوا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں داخل ہوا، خوشبو نے اس کا استقبال کیا۔ پورے کمرے کا نقشہ بدلا ہوا تھا، ہر کونے کو خوبصورتی سے سجایا ہوا تھا۔ بیڈ پر دل بنا کر اس میں ایچ اور ڈی لکھا ہوا تھا۔ اس کو ایک جھٹکا سا لگا۔ خشک لبوں پر زبان پھیرتے وہ آگے آیا۔ دماغ تیل لینے گیا ان لوگوں کا، اپن اور وہ کبھی نہیں۔ وہ بڑبڑاتے دروازے کو لات مارتے بند کر گیا۔ وہ جلدی سے بیڈ پر لکھے الفابیٹ مٹانے لگا۔ جو بھی ہو وہ بہت ہی انکمفرٹیبل ہو جائے گی، اس کے آنے سے پہلے سب مٹا دیتا ہوں۔ وہ بڑبڑاتے جلدی جلدی پتیاں گرانے لگا۔ کیا پتہ اس کو صبح کی طرح کوئی نیا دورہ پڑ گیا ہو، وہ یہ سب کرنا چاہتی ہو اور اپن کو کوئی اشارہ دینا چاہتی ہو۔ یہ سوچتے اس کے ہاتھ رکے۔ توبہ توبہ استغفار، اس نے خود کی سوچ پر لعنت بھیجتے کہا۔ ابھی وہ کچھ کرتا کہ دروازہ کھولنے کی آواز پر وہ جا کر صوفے پہ بیٹھا فون چلانے لگا تاکہ خود کو لا تعلق ظاہر کر سکے۔ حسینہ سجی سنوری دودھ کا گلاس لیے کمرے میں داخل ہوئے اور دروازے کو کنڈی لگائے۔ ڈینی نے چونک کر اس کو دیکھا۔ وہ کنڈی کیوں لگا رہی ہے؟ وہ پریشان ہوا، اپنے خدشے سچ ثابت ہوتے معلوم ہو رہے تھے۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کے قریب آ رہی تھی۔ اس کو اپنی فکر ہونے لگی کہ وہ پتہ نہیں کیا کرے گی۔ حسینہ نے اس کے چہرے کو بغور دیکھا جہاں گھبراہٹ واضح تھی۔ وہ دھیمے سے مسکرائی۔ فضا کی باتیں اس کے ذہن میں تھیں کہ کمانڈر کو بھول جاؤ، اب جو کچھ ہے وہ تمہارا شوہر ہے، اور تمہارا شوہر جیسا بھی ہے صرف تمہارا ہے، تم سے عزت سے بات کرتا ہے، کبھی سے اس کے ساتھ دھوکہ نہ کرنا۔ وہ صرف اس سے بات کرنا چاہتی تھی، لیکن بیچاری کو کیا پتا کہ اس کے شوہر کا دماغ کہاں جا رہا ہے۔ لیجیے بادام والا خالص دودھ، وہ مسکراتے ہوئے اس کے قریب اور گلاس اس کی جانب بڑھایا۔ ڈینی کا دل دھک دھک کرنے لگا، لیکن وہ سیدھا ہو کر بیٹھا۔ نہیں چاہیے اپن کو، وہ خود کو مضبوط ظاہر کرتے بولا۔ لیکن وہ تراب نے کہا کہ اسپیشل تمہارے لیے ہے، انرجی والا۔ وہ اس کے دیکھتے پاس آئی۔ کیوں؟ اپن کیا جنگ کرنے جا رہے؟ ہٹائے سے، وہ غصے سے بولتے دودھ کا گلاس سائڈ پر کرتے بولا۔ حسینہ نے ہڑبڑا کر دودھ کا گلاس تھاما، لیکن اس میں سے تھوڑا سا دودھ اس کی شرٹ پر گر چکا تھا۔ اوکے مت پیو، وہ دودھ کا گلاس سائڈ پر رکھتے بولی۔ ڈینی نے اس کے انداز کو دیکھا۔ وہ اتنی مینی کیسی لگ رہی تھی جتنا ڈینی سمجھ رہا تھا۔ وہ آج اس کو خونی ڈائن لگ رہی تھی۔ شرٹ نکال دو، وہ کہتے اس کے سامنے آئی۔ اس کی بات سن کر وہ اچھل گیا، صدمے سے منہ کھلا۔ مطلب ڈائریکٹلی کیوں نکالوں؟ وہ بڑی مشکل سے بولا۔ دودھ جو گر گیا ہے، حسینہ نے اس کے انداز کو دیکھتے کہا۔ تو گرنے دے، تیرے باپ کا کیا جا رہا ہے؟ اپن کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ غصے اور گھبراہٹ سے بولتے پرسکون ہو کر بیٹھا۔ حسینہ نے آئی برو اٹھائی۔ وہ آرام سے بات کر رہی تھی اور وہ پھیل رہا تھا۔ تمہاری مرضی، میں نے تو اس لیے کہا۔ اپن کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ غصے اور گھبراہٹ سے بولتے پرسکون ہو کر بیٹھا۔ حسینہ نے آئی برو اٹھائی۔ وہ آرام سے بات کر رہی تھی اور پھیل رہا تھا۔ تمہاری مرضی، میں نے تو اس لیے کہا تھا کہ بعد میں بھی تو اتارو گے ہی، وہ کندھے اچکا کر سکون سے بولتی اور اس کا ایک بار پھر سے بے سکون کر گئی۔ کیوں اتاروں گا بعد میں؟ وہ ہکلا کر بولا۔ سوتے ہوئے تو چینج کرو گے نا، وہ ضبط سے بولی۔ اپن تو آج یہی پہن کے کچھ سوئے گا، وہ سختی سے بولا۔ اوکے، حسینہ کہتے چپ ہوئی۔ چند سیکنڈ خاموشی سے گزرے۔ اس خاموشی میں ڈینی کے دل کی دھک دھک صاف سنائی دے رہی تھی۔ چلیں، وہ بولی تو نہ چاہتے ہوئے بھی گھبرایا۔ کہاں؟ نہ چاہتے ہوئے بھی آواز پھڑپڑائی۔ سونے، وہ اس کو گھورتے بولی۔
सोने ऑस्ट्रेलिया जाना है क्या? वो कनखियों से उसको देखते बोला। नहीं, बेड पर। वो सादगी से बोली, तो जा, आज अपन इसी सोफे पर सोएगा। वो अटक अटक कर बोला, सोफा बहुत छोटा है, तुम पूरे नहीं आओगे। वो संजीदगी से बोली, कुछ नहीं होता। वो कंधे उचकाकर बोला। वो भी उसके साथ ही सोफे पर बैठ गई। आंखें नम हुई थी। तेरे को मसला क्या है? काहे को इतना भाव खा रही है? होश में आशानी, पाक फौज का हिस्सा है तू। काहे को इतना सदमा लगा रखा है तूने इस कमांडर का? वो इस पर चढ़ दौड़ा। वो चुप रही। निकाल अपना गुस्सा, रो, चिल्ला, लेकिन ऐसे एक्टिंग मत कर, मजबूत बन। वो इसको बोला। मेरी ड्यूटी चली गई। वो नम लहजे में बोलती गुस्से से गुलदान ज़मीन पर फेंक गई। इसके बाद वो एक के बाद एक सामान फेंकती जा रही थी। जो कमरा कुछ देर पहले सजा हुआ था वो अब अबतर हालत में था। कोई नहीं होता अपना, सब खेल जाते हैं फीलिंग्स के साथ। दिल है कोई खिलौना नहीं, हर बार लड़की ही क्यों? वो रोई जा रही थी। वो पुरसकून सा खड़ा इसको देख रहा था। अब कम से कम इसका गुस्सा तो निकल जाना था। वो भी इस कमरे में की तरह बिखरी खड़ी थी। वो बंद आंखों को बमुश्किल खोले। टेबल पर रखी कांच की बोतल की जानिब बढ़ी। इससे पहले कि वो बोतल उठाती सीधा डैनी खड़ा जल्दी से वहाँ आया और वो बोतल उठाकर उसकी जानिब बढ़ाई। वो इसके हाथ से बोतल लेते दांत भींचते इसको फुल कुवत से ज़मीन पर मारते रुकी। उसने डैनी को देखा। इसने इसको हाथ से पास आने का इशारा किया। वो इसकी जानिब बढ़ी। डैनी ने बेसाख्ता इसको सीने में भींचा। वो इसके सीने से लगती सहारा पाते बेसाख्ता रोने लगी। डैनी को ऐसे ही सीने से लगाए ज़मीन पर बैठता चला गया। उसने मुझे छोड़ दिया, सब जानते हुए भी। ऐसा कौन करता है? वो मेरे ख्वाबों में बसता था। वो रोते हुए बोल रही थी। इस बात पर डैनी को जलन सी हुई। वादा करो डैनी, तो मुझे कभी नहीं छोड़ोगे, किसी के कहने पर भी नहीं। करो वादा। वो ज़ारो कतार रोते हुए इससे कह रही थी। बकवास बंद कर, तू कोई फोकट का माल नहीं है। इस शाह की इज्जत बन चुकी है तू। वो तुझे छोड़ने से पहले अपन मरना पसंद करेगा। वो पुरहिद्दत लहजे में बोला। इसका जहन एक लफ्ज़ में अटका। शाह। वो बड़बड़ाई। चल बंद कर अब, ये सब मार खाएगी वरना। वो इसको रोते देखकर बोला। तुम वादा करो, तुम इसको मारोगे ताकि वो भी जाने के हर्ट करने का दुख क्या होता है। वो बड़बड़ाई। अपन इसको मारेगा तो तेरा दर्द कम हो जाएगा। वो बोला। तुम इसको बहुत मांगना, टांगे तोड़ देना इसकी। वो बोली तो इसके बालों में उंगलियां चलाने लगा। रिलैक्स रिलैक्स, वो बोला तो वो नूदगी में चली गई। वह हनूज इसी तरह इसके बालों में उंगलियां चलाता रहा। सुबह होते ही रस्म की तैयारियां शुरू हो गई। शानदार बंगले की सजावट का काम तुराब और रोहान के जिम्मे था, जबकि अरकम मलिक सिक्योरिटी मजबूत कर रहा था और मुहाम सैदी अपनी ड्यूटी पर, जबकि यमहान दुरानी और दरक बाहर थे। ओए, ये इधर नहीं इधर लगवाओ। तुराब मज़े से खड़ा चिप्स खा रहा था कि फलक इसकी सर पर नाजिल हुई। यहाँ लगाने में क्या बुराई है? तुराब ने इसको घूरा। क्योंकि स्टेज उधर है। फलक ने दांत पीस कर कहते दूसरी तरफ इशारा करे। एंट्री तो यहाँ से होगी, तुराब ने भवें उचकाकर कहा। बैठा तो उधर जाएगा। फलक ने भी हार मानना नहीं मानी थी। चलकर तो यहाँ से जाएंगे, तुराब कैसे पीछे रह जाता। तुम्हारा मसला क्या है? सीधी तरह बात तुम समझ क्यों नहीं आती? वो दांत पूछते बोली। क्योंकि मैं उल्टा बंदा हूँ, पैदा भी उल्टा हुआ था। वो कहकहा लगाकर बोला। आला दर्जे के नमूने हो तुम, फलक गुस्से से बोली। और तुम नमूनिया, वो जो छोटे बच्चों की हो जाता है। तुराब कहकहे लगाता बोला। साहब जी, ये बकया फूल कहाँ लगाऊं? सजावट वाले ने पूछा। मैडम के सर पर। वो चिढ़कर बोला। ओके साहब। वो मासूमियत से सर हिलाते फूलिए फलक की तरफ ए, तुराब चिल्लाया। फलक सर पटाई। जा बच्चा, उधर जा, तुराब ने इसके बाल बखेरते हुए कहा। वो सर हिलाते दूसरी जानिब चला गया। फलक इसको घूरने लगी। क्या देख रही हो? हैंडसम लग रहा हूँ, मैं जानता हूँ, अब नजर न लगा देना। वो शरारत से बोला। हैंडसम और तुम, नाइस जोक। वो तंजिया कहते वहाँ से निकली। चल जा, जा मोटी भैंस। तुराब के लग गई। ओए हश काले कवे, फलक गुस्से से बोली। ए चल बंदरिया, तुराब ने कहा। फलक इसको खूनख्वार नजरों से घूरती अंदर चली गई। सुबह इसकी आंख खुली तो वो हनूज रात वाली पोजीशन में इसके गले से लगी लगी सो गई थी, जबकि डैनी ने सोफे से सर टिकाया हुआ था और गहरी नींद में था। वो इसको देखने लगी। इसको एहसास हो रहा था कि वो उसके सामने सब बोलकर गलती कर गई। उसने उठना चाहा, लेकिन इसके बाल उसकी शर्ट में फंस गए थे। वो झुंझलाकर इसके शर्ट से बाल निकालने लगी और इसकी आंख खुली। नींद की शिद्दत से सुर्ख होती आंखें वो इसकी आंखों को देखकर घबराई और जल्दी से बाल निकालती खड़ी हुई वॉशरूम की जाने बढ़ी। डैनी के लिए यही बेहतर था कि वो रात की निस्बत बेहतर थी। वो वहीं से उठकर बेड पर आया और नींद से भरी आंखें बंद करते फिर से नींद की वादियों में खो गया।
وہ وضو کرتے فجر کی نماز قضا ادا نماز کر چکی تھی۔ نماز کے بعد اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ یا اللہ میری مدد کر دو، رحیم و کریم ہے۔ بے شک ڈینی کے لیے میرے دل میں کچھ نہیں ہے، لیکن ارمحان کے لیے کچھ ہے، تو اس کو ختم کر میرے مالک۔ وہ تو دعا کرنے لگی، جتنا رونا تھا رو لی۔ اس کے بعد وہ اٹھتے ہوئے منہ دھوتے کمرے میں داخل ہوئی۔ ڈینی بیڈ پر پھیلا مزے سے سو رہا تھا۔ وہ اپنے ہاتھوں پھیلے کمرے کو صاف کرنے لگی۔ ابھی وہ بکھری پتیاں سمیٹ رہی تھی کہ ڈینی کے بڑبڑانے پر اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ کچھ سمجھ نہیں آئی تو اس کی جانب جھکی۔ اپن پر ڈورے ڈال رہی ہے یہ ڈینجر سنڈریلا، لیکن شاید اس کی ان اداؤں میں پھنسنے والا نہیں ہے۔ وہ یقیناً نیند میں بڑبڑایا تھا۔ وہی تیور یاد کر کے جو حسینہ کی شادی کے شروع میں تھے۔ حسینہ کے ماتھے پر شکن آئی۔ ایک بار اپن کی سٹکی نا تو اس کو یہیں کمرے میں چنوا کر فرار ہو جاؤں گا۔ وہ اب کے پلان کرنے لگا۔ حسینہ کا منہ کھلا۔ تمہیں تو میں بتاتی ہوں، میرے خواب اور مجھے ہی میں آؤں۔ وہ کہتے ان دن کی طرح اس کو لات مارتے ہوئے سوتی بن گئی۔ ڈینی کے خواب میں دھماکے ہوئے، لیکن در حقیقت وہ بیڈ سے نیچے پڑا کراہ رہا تھا۔ تیری تو وہ غصے سے اٹھا اور اس کو نیند کی ایکٹنگ کرتے دیکھتے کچھ کہتے کہتے رکھا، کیونکہ پتا تھا وہ یوں سیدھے طریقے سے تو مانے گی نہیں۔ اسے الٹا طریقہ اپنایا۔ ٹی شرٹ کی فٹنگ مست ہے۔ وہ اس کو سر سے پیر تک گھورتے ہوئے بولا تو وہ جھٹکے سے آنکھ کھولتے کمبل کو سر تک لے گئے۔ وہ ٹھرکی انسان، خبردار اپنی گندی نظروں سے دیکھا بھی تو۔ وہ غصے سے بولی تو ڈینی نے سکون سے دونوں ہاتھ سیندے پہ باندھ کر اس کو دیکھا۔ اس کو احساس ہوا تو وہ سوتی بن رہی تھی۔ اب اٹھ کر اس نے کتنی بڑی غلطی کر دی۔ اس نے دانت نکالے۔ واؤ تم کتنے پیارے لگ رہے ہو، وہ شہد میں ڈوبے لہجے میں بولی۔ ڈینی نے خشمگین نظروں سے اس کو گھورا۔ ارے تو رات تم، وہ دروازے کی جانب دیکھتے حیرت سے بولے۔ ڈینی نے بھی اس کی طرف دیکھا، لیکن وہاں کوئی نہیں تھا اور وہ فائدہ اٹھاتے واش روم میں بند ہو چکی تھی۔ ڈینی نے خود کو کوستے بند دروازے کو گھورا۔ وہ کچھ دیر بعد نہا کر نکلی تو ڈینی بیڈ پر اس کے سوٹ کیس میں اس کا سامان بھر رہا تھا۔ وہ حیرت زدہ ہوتی ڈینی کو پلٹ کر اس کو دیکھا اور اٹیچی بند کر کے نیچے اتارا۔ یہ تیرا بوریا بستر، اٹھا اور نکل جا اپنے دوست کے ساتھ۔ 2 دن سے تیرے کو جھیل جھیل کر آدھا پاگل ہو چکا۔ پلٹی مار یہاں سے، وہ دانت پیستے بولا۔ یہ ڈیسائیڈ کرنے والے تم کون ہوتے ہو؟ میں کہیں نہیں جاؤں گی، اور ویسے بھی آج شادی میں جانا ہے، تم تیار رہنا، اور دیرک بھائی نے کہا ہے ہم وہیں رہیں گے۔ وہ الٹا اس کو حکم دے رہی تھی۔ تو نے کیا اپن کو غلام سمجھا ہے؟ شادی کیا ہو گئی؟ تو خود کو اپن کا مالک سمجھنے لگی؟ ڈینی پھٹا۔ کس خوش فہمی میں مت رہو، وہ سچویشن ایسی تھی، اگر کسی گدھے سے بھی شادی کرنی پڑتی تو کر لیتی۔ زیادہ سوار نہ کرو اس شادی کو ذہن پر۔ وہ صاف کوئی سے بولی۔ کل جو تجھے بیوی بننے کے دورے پڑ رہے تھے وہ کیا؟ وہ تب کر بولا۔ وہ ویسے ہی غصے میں تھی۔ وہ لاپرواہی سے بولی۔ دیکھ شانی، اپن کی بات مان، یہاں سے چلی جا۔ وہاں کمانڈر ہے، تو کمانڈر کو دیکھتے خواہ خواہ اپنا خون چلائے گی۔ جا اپنی فوج میں واپس۔ وہ اس کو سمجھاتے ہوئے بولا۔ او ہیلو، اب میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں۔ تمہاری زبان میں کہوں تو کمانڈر گیا تیل لینے۔ رہی بات ڈیوٹی کی تو وہ میں چھوڑ چکی ہوں، وہ آرام سے بولی۔ تو جا پھر اس گھر کے کسی بھی کونے میں جا کر مر، وہ غصے سے بولا۔ میرج سرٹیفکیٹ کے حساب سے تمہارا کمرہ اور اس میں موجود ہر چیز میری ہے، وہ آرام سے بولی۔ اس حساب سے پھر تو بھی میری ہوئی نا، وہ بے ساختہ بولا۔ حسینہ نے حیرت سے اس کو دیکھا۔ وہ اپن کا مطلب پھر تو اپن تیرے کو جہاں مرضی اٹھا کر پھینک دے، وہ جلدی سے بات سنبھالتے بولا۔ امیجنیشن میں بھی ہاتھ لگایا نا تو ہاتھ توڑ دوں گی تمہارے، وہ اسے بھان کرتے ہوئے بولی۔ ڈینی نے اس کو اوپر سے نیچے تک دیکھا، گویا طنز کیا ہو کہ ہمت ہے۔ انڈر ایسٹیمیٹ مت کرو مجھے، وہ لبوں پر زبان پھیرتے بولے۔ آجا پھر دیکھ لیتے، وہ اپنی شرٹ کے بٹن کھولتا ہوا بولا۔ اس کے مسلس دیکھ کر وہ گلتی نیچے اتار رہی تھی۔ وہ تو جب ہاتھ لگاؤ گی تب دیکھیں گے، وہ جلدی سے کہتے باہر بھاگی۔ خون پینے والی چڑیل، وہ سر جھٹکتا بڑبڑایا۔ وہ وہاں سے باہر نکلا کہ اس کو محسوس ہوا کہ کوئی ہے جو اس کا پیچھا کر رہا ہے۔ اس کے لبوں پر مسکراہٹ چمکی، لیکن وہ انجان بنتا چلا جا رہا تھا۔ اس نے جان بوجھ کر بائک سنسان راستے پر ڈالی۔ وہ جان بوجھ کر بائک روکتے اس کا ٹائر چیک کرنے لگا، جبکہ اس کو محسوس ہوا کہ وہ بائک والے اس کے نزدیک آ چکے ہیں۔ وہ کھل کر مسکرایا۔ اس سب میں وہ ہو گیا تھا جن کی ان چاروں کو بھی علم نہیں تھا۔ اس سے پہلے وہ بائک سٹارٹ کرتا، گاڑی سے 4 تگڑے آدمی باہر آئے اور اس پر بندوق ڈالی۔ دوسرے نے اس کا کالر پیچھے سے جھٹکتے اپنی طرف موڑا۔ وہ سرد نگاہوں سے اس کے ہاتھوں کو دیکھنے لگا جو اس کے کالر پر جمے تھے۔ چپ کر کے گاڑی میں بیٹھ جا، ایک نے دھمکی دیتے کہا تو دوسرے نے اس کو گاڑی کی طرف دھکیلا۔ وہ ان کے کہے کے مطابق گاڑی میں بیٹھا۔ کچھ دیر بعد ایک جگہ گاڑی رکی۔ اس نے لات مارتے دروازہ کھولا۔ ساتھ ہی وہ چاروں مشٹنڈے بھی نیچے گرے، جن میں سے ایک کا گال سوجا ہوا تھا، کسی کی آنکھ نیلی تھی۔ وہ نیچے اترے، کپ موڑتے انگڑائی لے لیا اور اس شاندار گھر میں انگڑائی لیتے داخل ہوا۔
سامنے ہی بڑی شان سے ممبا بیٹھا ہوا تھا اور اس کے ساتھ ہی اس کی گرل فرینڈ انجم گیلانی۔ وہ اس کے دیکھتے بیزار ہوا۔ ممبا نے اس کے پیچھے آتے زخمی بندوں کو دیکھتے داد دینے والے انداز میں اس کو مسکرا کر دیکھا۔ انجم نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے سر سے پیر تک اس کا جائزہ لیا۔ وہ کرسی گھسیٹتے اس پر ٹانگ رکھتے بیلٹ کو۔ ویلکم ٹو ممبا ورلڈ، ممبا نے گہری مسکراہٹ سے کہا۔ کائے کو بلایا آپن کو؟ وہ سرد لہجے میں بولا۔ سیلاب کی طرح دیوریاں ہیں تمہارے آتے ہی سب ہلا دیا، وہ کہکا لگاتے ہوئے بولا۔ کام کی بات کر، فوکٹ کا ٹائم نہیں ہے اپن کے پاس، وہ جھنجھلا کر پیر ہلاتا بولا۔ میرے لیے کام کرے گا؟ وہ مسکرا کر بولا۔ میں پیسے کے لیے نہیں کام کرتا ہوں، وہ ایک نظر انجم کو دیکھتے بولا جو اس کو ہی گھور رہے تھے۔ پیسہ تمہاری سوچ سے زیادہ ملے گا، لیکن 50%۔ وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولا تو ممبا جی بھر کر بدمزہ ہوا۔ مجھے غداروں سے نفرت ہے، ممبا اس کو دیکھ کر بولا۔ پھر تو تجھے خود سے بھی نفرت ہوگی کیونکہ تو بالکل بھی ایماندار نہیں ہے، وہ کھل کر مسکرایا، نکیلے دانتوں نے نمائش کی۔ ممبا پہچان تک نہ پایا کہ جو اس کے سامنے ہے وہ ڈینی نہیں ولف کنگ ہے۔ اس کے کہنے پر انجم اور ممبا دونوں مسکرائے۔ جب کام ہو بلا لینا، اپن آ جائے گا، وہ کہتے کھڑا ہوا اور باہر کی جانب گیا۔ اور ہاں، اگلی دفعہ اپن کو اٹھانے کے لیے 4 چائنیز کتوں کو مت بھیجنا، سالے 2 منٹ نہیں ٹکتے۔ وہ مڑا اور ان چاروں کو دیکھتے بولا جو اس کو گھور رہے تھے۔ کیا دیکھ رہا ہے؟ ہاتھ ملانا، وہ ان میں سے ایک کی طرف ہاتھ بڑھاتے بولا۔ اس نے اس کو گھورتے ہاتھ ملایا۔ درک نے سختی سے اس کا ہاتھ دبایا، ہڈیاں کڑکڑانے کی آواز سب نے سنی۔ وہ بلایا اور سمجھ گیا یہ اس کا کالر پکڑنے کی سزا تھی۔ چھوڑ، مزہ نہیں آیا، وہ بدمزہ ہوتے کہتے باہر نکل گیا۔ شام ہوتے ہی گانے بجنے لگے۔ فنکشن سٹارٹ ہو چکا تھا۔ گرلز کا الگ اور بوائز کا فنکشن الگ رکھا گیا تھا۔ پہلے سب بوائز والے حصے میں آئے تاکہ ان سے رسم کر سکیں۔ ابھی تک دلہے نہیں آئے تھے، سب بےتابی سے ان کا انتظار کر رہے تھے۔ آخر اللہ اللہ کر کے سب داخل ہوئے۔ آج تو دھیرک کی چھبی نلاری تھی۔ لیمن کلر کا کرتا جس پر گرین جیکٹ تھی، بالوں کا جنگ اب ایک اسٹائلش ہیئر کٹ میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ چمکتی آنکھیں، لائٹ سی بیئرڈ اور مجھے وہ ایک انگریز معلوم ہوتا تھا۔ واؤ دھیرک بھائی، آپ تو بالکل چینج ہو گئے۔ فرق نہیں ہے، الیکس سے کہا۔ الجھن ہو رہی ہے میرے کو، وہ جھنجھلا کر بولا۔ خدا کا واسطہ ہے بگ باس، کم از کم آج تو یہ زبان نہ بولے نا، اللہ اللہ کر کے آپ کا حسین چہرہ واضح ہوا ہے۔ روحان کی بات پر وہ کھل کر مسکرا دیا۔ ماشاءاللہ کتنا پیارا لگ رہا ہے۔ بیبی نے محبت سے اس کا ماتھا چوما اور مہام زیدی آ گیا ہے۔ سیم ٹو سیم دھیرک جیسی ڈریسنگ کی ہے، بیبی نے اور رابعہ بیگم نے اس کو سیدھے سے لگایا۔ اس کے بعد خوشبو میں نہایا یمہان دورانی آیا جس نے ان دونوں جیسی ڈریسنگ کی، لیکن آفت دھیرک ڈھا رہا تھا۔ ہر وقت موالیوں والی حلے میں رہنے والا دھیرک شاہ جب سنورا تھا تو قیامت لگ رہا تھا۔ سب کی نظریں اس کے چہرے پر جمی تھیں، لیکن اس کی نظریں بےتابی سے چاروں اور گھوم رہی تھیں۔ اس کی معصومیت اس کو نظر نہیں آ رہی تھی۔ تراب خانزادہ اور روحان خانزادہ نے براؤن رنگ کی شلوار قمیض پہنی ہوئی تھی، اس پر سکن چادر لیے وہ دونوں ایک جیسے لگ رہے تھے۔ ارکم ملک نے رائٹ بلو کلر کا ڈریس زیبتن کیا تھا، وہ اپنی سحرخیز پرسنالٹی کے ساتھ چھا رہا تھا۔ بدر شاہ نے آف وائٹ ڈریس پہنا ہوا تھا، وہ بھی مست لگ رہا تھا، لیکن پہلے کی نسبت اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ دلہنوں کا پردہ کر دیا گیا تھا، بیچارے دلہے تڑپ رہے تھے۔ بیبے نے غلط کیا، ساری رونق اس سائڈ پر ہی ہے۔ تراب نے منہ بسورتے کہا، لڑکیوں میں جانے کا بہت شوق نہیں ہے تمہیں؟ فلک کی زبان میں کھجلی ہوئی۔ لڑکیوں کے سائڈ پہ جانے کا ہے، تمہاری جیسے ڈائن کی سائڈ پر جانے کا نہیں۔ تراب کلرس کر بولا تو سب نے ہنسی دبائی۔ بکواس بند کرو، فلک نے دانت پیسے۔ لائٹ آسمانی رنگ کے ڈریس میں وہ نظر لگ جانے کی حد تک حسین رکھ گئی تھی۔ ایک بات تو بتاؤ، تراب نے اس کو بغور دیکھتے پوچھا۔ سوالیہ نظروں سے فلک نے اس کو دیکھا۔ کون سے پارلر سے تیار ہوئی ہو؟ تراب کی بات پر اس نے ناسمجھی سے اس کو دیکھا۔ کیا مطلب؟ فلک نے آنکھیں چھوٹی کر کے پوچھا۔ دل کر رہا ہے اس پارلر والی کے ہاتھ چوم لوں، قسم سے حلیہ بالکل چینج کر دیا یا بھینس سے پاپا کی پری بنا دیا۔ تراب کہکہا لگاتے وہ سرخ ہوتی رنگت سے اس کو گھورتے وہاں سے واک آؤٹ کر گئی۔ واللہ آج بہت پیاری لگ رہی ہیں، روحان چاہت کے کان میں سرگوشی کرتا آگے بڑھا۔ اس کے چہرے پر شرمیلی مسکراہٹ آئی۔ ارکم ملک نے نظر اٹھا کر اس کی نظر نہیں ہونے سے انکار کر دیا۔ یلو رنگ کی کرتی پر پنک ٹراؤزر، لبوں پر پنک لپسٹک، بالوں کو ایک طرف آگے کیا ہوا تھا۔ وہ سادہ تھی مگر آفت لگ رہی تھی۔ ماشاءاللہ، وہ بے ساختہ بڑبڑایا۔ دل نے کہا ایک ہی دل کی رانی ہے، لیکن ماضی نے آگے بڑھنے سے انکار کیا۔ وہ اس کو یکٹک دیکھے گیا۔ فجر کا دل بے ساختہ دھڑکا، وہ آج اس کے حواسوں پر چھا رہا تھا۔ وہ دھیما سا مسکراتے ہوئے اسٹیج کی طرف بڑھی۔ بیبے یار، دلہن کو بھی بلا لو، ارمحام نے کہا تو بیبے نے اس کو گھورا۔ ترک نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ پتر بوتھے تے بے چینی نہیں ہوندی،
बूथे बेचैनी नहीं होती पई है तेको। अशरफ मियाँ ने तुरक से पूछा तो वो कान खुजाए। बेबे आपके यमहान ने उसको मुखातिब किया। बेने ने नफ़ी में सर हिलाया। उन्होंने मुंह बसूरा। मैंने सोच दिया किसी बुजुर्ग को अपनी शादी में नहीं बुलवाऊंगा। हम ख्वाह की पाबंदियाँ लगाते हैं ये लोग। तुराब की बात पर सबने हंसी दबाई जबकि बेबी का मुंह खुला। हाँ लाले कैसी गुजर रही है? तुराब ने शरारत से डैनी को देखा जो ब्लैक पैंट के साथ वाइट शर्ट पहने हुए इसको घूर रहा था। जो कल फजूल हरकत करके आया ना, बाज आ जाओ इन हरकतों से। डैनी रुकते कहने पर एक कहका इसके हलक से बरामद हुआ। लगता है चांस नहीं बना। रोहान ने मायनी खेजी से कहा तो वो सुर्ख हुआ। आफत है वो मुंह बनाकर बोला तो इनसे हंसी रोकना मुश्किल हो गया। वैसे बस मज़ा आ रहा है, आपकी जगह वो एंजॉय कर रहे हैं। तुराब ने बदर की तरफ इशारा किया तो वो मुस्कुरा कर रह गया। बदर ने मुस्कुराते हुए इसको हाथ हिलाया। ये कौन है? बेबे ने उसको देखा। बेबे वो ये बदर, मेरा मतलब बदर का यानी मेरा दोस्त है। बदर बुखलाकर बोला तो सबने इसको देखा। आए ये शाह जैसा हुलिया बना रखा है उसने। आज मैं सच कर आया तो तुम्हारा दोस्त ऐसी हालत में आ गया। बेबे की बात पर डैनी के चेहरे पर मुस्कुराहट चमकी। ये मुझे कोई और लग रहा है, बेबे ने उसको देखते कहा। वो धीमा सा मुस्कुराया। बेबे मैं आपको सब समझाता हूँ, तुरक ने नरम लहजे में कहा तो उन्होंने नासमझी से उसको देखा। वीरे वैसे बहुत याद किया तुझे। यमहान उसके सीने से लगा। हर रोज़ नहाता तो ही खुशबू लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। डैनी ने कहा तो वो छींपा। कल नहाएगा ना? कोल्ड नाइट है कल इनकी। तुराब की बात पर वो सुर्ख हुआ। इसकी तो कल हो गई। क्या सीन रहा तेरा? यमहान ने डैनी को घसीटा। इसके साथ बस कर भाई, खूनी चुड़ैल है वो। डैनी घबरा कर बोला। लो आ गई मिस हसीना। तुराब की बात पर उसने चौंक कर अपने पीछे देखा। लॉन्ग मैक्सी जो वाइट रंग की थी पहने, महरून बाल जोड़े में मुकीद थे। साफ शफाफ गर्दन, इसका दिल डूब कर उभरा। चुड़ैल खासी क्यूट है वैसे, रोहान ने कहा तो डैनी चौंका। बकवास बंद करो, डैनी ने इसको घूरा। दोनों ने दांत निकाले। किसके साथ आई है तू? डैनी ने इसके पास पहुंचते पूछा। तुम मनहूस आदमी मुझे छोड़कर आ गए थे, तुम्हें क्या लगा मैं यहाँ नहीं आ सकती? वो दांत पीसते दबे लहजे में बोली। देख शानी, इधर तमाशा नहीं लगाने का और इन किसी को इधर इच नहीं बताने का कि अपन बदकिस्मती से तेरा शौहर है। वो बोला तो हसीना ने आंखें छोटी करके इसको घूरा। बिग बॉस मुंह खोलो, तुराब चहका। तिलक ने मुंह खोला। चेहरे पर बेसारी थी। तुराब ने पूरा गुलाब जामुन इसके मुंह में ठूंसा। साले, तिलक बौखला गया। अरमहाम ने कहका लगाया। मनहूस लग रहा है बहुत। यमहान ने उसको चोट की। तो जैसे प्रिंस चार्मिंग लग रहा है, अरमहाम ने जलकर कहा। हाँ कोई शक? यमहान ने साइड स्माइल उछालते कहा। शक ही शक है। अरमहाम मुस्कुराहट दबाकर बोला तो यमहान ने इसको घूरा। सब फंक्शन करते लेडीज साइड पर चले गए। वहां से आते शोरगुल सुनते सभी बेताब थे, लेकिन तुराब और रोहान का तो अपना ही लेवल था। उजाला, हूर और मिशल ने येलो रंग की कुर्तियां जेबतन की हुई थी जिन पर मल्टी काम था। नीचे मल्टी ही शरारे पहने हुए थे। तीनों एक से बढ़कर एक लग रही थी। उजाला की कम उम्री और मासूमियत उसके चेहरे से झलकते उसके हुस्न को चार चांद लगा रही थी। हरू, हूर मेरे कान दुख रहे हैं, वो मासूमियत से बोली। क्यों? हूर ने धीमे से पूछा। ये इतने बड़े बड़े ईयरिंग की वजह से, वो बोली तो वो मुस्कुराई। बस थोड़ी देर और, फिर निकाल देना। हूर की बात पर उसने सर हिलाया। तो तुम हो अरमहाम सैदी की बीवी, हसीना पर स्टेज पर आते मुस्कुराकर बोली। तीनों ने नासमझी से इसको देखा। माई सेल्फ हसीना लाशारी, वो मुस्कुराते हुए बोली तो मिशल भी मुस्कुराई। डैनी जो किसी काम से इस साइड पर आया था, हसीना को इसके पास देखते घबराया। पता नहीं क्या क्या बोलेगी ये इसको। वो बड़बड़ाया। मुझे तो तुम्हें कुछ खास नहीं दिखा जो अरमहाम ने मुझे छोड़कर तुमसे शादी की। हसीना की बात पर मिशल चौंकी और एकदम संजीदा हुई। सार सी बात है, मुझ में कुछ तो है जो अरमहाम ने मुझ में देखा है, जो इनको तुम में दिखाई नहीं दिया। मिशल ने भी हिसाब चुकता किया। वैसे अफसोस हो रहा है तुम्हारी किस्मत पर, वो आपके मुस्कुराकर बोली। मेरी किस्मत पर अफसोस करने वाली आप कौन है? अफसोस आप खुद की किस्मत पर करें ना, जो अरमहाम से आपको मिलवा नहीं पाई। मिशल ने नरम लहजे में कहा तो वो जली। इससे पहले वो कुछ कहती डैनी ने इसका बाजू पकड़कर नीचे उतारा। मिशल ने इसको जाते देखकर गहरी सांस दी। सर में दर्द शुरू हो गया था इसके। क्या है? हसीना ने फाड़ खाने वाले लहजे में पूछा। वो इसको बाहर ले आया था। तुराब और रोहान के साथ अरकम भी वहीं आ गया था। काहे को बहस करे लिए इसके साथ? वो तब कर बोला। मेरी मर्जी, वो गुस्से से बोलो। हेलो साइड, मुझे कमरे में जाना है, वो सब गुस्से से बोली। बेबी इनको यहीं रोक चुकी थी और इनको एक कमरा दे चुकी थी। भाभी खाना तो खा लें, रोहान ने नरम लहजे में कहा, लेकिन वो अनसुना करती अंदर की जानिब बढ़ी। काहे को इतना नखरा करे लिए? जब सब बोल रही है कि खाना खाए तो काहे को नहीं खा रही?
डैनी ने संजीदगी से इसका हाथ पकड़कर रोकते कहा और यहाँ घूमा हसीना का मीटर। उसने पलटते इसके मुंह पर एक थप्पड़ मारा। डैनी ने दांत भींचते, जबकि सबने शौक में इसको देखा। पहले भी बोला था, आप ही बोल रही हूँ, इस शादी को ज़्यादा सीरियस मत लो। बहुत नम लहजे में बोली और रोते हुए अंदर भागी। अर्कम मलंग ने संजीदगी से उसको देखा। डैनी दब भींचे वहाँ से तेज़ी से निकला। बाप रे बाप, तो रात बड़बड़ाया। हसीना कमरे में आते ही ज़ोरों शोर से रोने लगी। हाथ कांप रहा था। वो गुस्से में आकर इस पर हाथ उठा चुकी थी। बहुत खौफजदा थी कि इसका क्या रिएक्शन होगा। कानों में इसका नरम लहजा गूंजने लगा, मैं इसको मारूंगा तो तेरा दर्द खत्म हो जाएगा। वह बेसाख्ता रोने लगी। अपने हाथ को ज़ोर ज़ोर से ज़मीन पर वागते वो अपने आप को इस पल के लिए कोसने लगी। इसके बाद वो कमरे से नहीं निकली थी। बेबे प्लीज़ ना। जमहान ने बेबे का हाथ पकड़ा। नहीं मान, बिल्कुल नहीं, बेबे ने सख्ती से कहा तो वो मुंह बसूरी। इस डीजे गाना बजा। तुराब चीखा तो सब उसकी तरफ मतवज्जो है। क्या कर रहा है ये? तिरक ने आईब्रो उठाकर पूछा। तुराब चीखा तो सब इसकी तरफ मतवज्जो है। क्या कर रहा है ये? तिरक ने आईब्रो उठाकर पूछा। बिग बास, इधर गाना चल रहा है तो लड़की क्यों चुप रहे? हमें सड़ा रही हैं और भापा घुटनियाँ, फप्पे कुटनियाँ। तुराब की बात पर मोहाम ने कहका लगाया। बदर के साथ अरकम भी मुस्कुराया। तुराब खानज़ादा और रहान खानज़ादा स्टेज पर आए। हाँ तो स्टार्ट करें। तुराब चीखा तो रहान के साथ साथ सबने ही हिलाया। म्यूजिक स्टार्ट हुआ तो दोनों थिरकने लगी। इनके स्टेप शानदार थे। हर तरफ से इंडिया गूंजी। लड़कियों ने जब लड़कों वाली साइड पर शोरगुल गानों की आवाज़ सुनी तो सब बेताब हुई और जल्दी से इस साइड पर भागी। तुराब और रहान मस्त से झूम रहे थे। फलक और चाहत का मुंह खुला। वो बहुत ही ज़बरदस्त स्टेप कर रहे थे। तिरक ने कई नोट इन पर उछाले। तुराब ने शरारत से फलक को आंख मारी। फलक ने तय करके वहीं से ही दोनों हाथों से लानत इसके मुंह पर फेंकी। उसने कहकहा लगाए। रात गए तक महफिल यूं ही जमी रही। बेबे ने सख्त पैरा लगाया हुआ था। वो तीनों चाहकर भी इनसे नहीं मिल पाए क्योंकि बेबे इनको मुर्गी की तरह अपने परों में छुपा कर बैठी थी। वो बेचारे अपनी किस्मत को कोस कर रह गए।